या लतीफ़ू, पानी पर वजीफा, जिंदगी की मुश्किलात का हल और रूहानी सुकून का जरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आज हम आपके साथ एक ऐसी खास दुआ और वजीफा लेकर आए हैं जिससे आपके रिज़्क़ के दरवाजे खुल सकते हैं, बीमारियों से निजात मिल सकती है और ज़िंदगी में मस्बत तब्दीलियाँ आ सकती हैं। ये वजीफा या लतीफ़ू का है जिसकी ताकत को लोग सदियों से आजमाते आए हैं और जिसके ज़रिए कई मुश्किलात आसान हो गईं। या लतीफ़ू का मफ़हूम और असरात। अल्लाह ताला के सिफ़ाती नाम या लतीफ़ू का मतलब है नहायत मेहरबान और लताफ़त वाला। ये अल्लाह के उन ख़ास नामों में से है जिससे उसकी रहमत और मेहरबानी को पुकारा जाता है। इस नाम के विर्द से दिल को सुकून मिलता है, जिस्मानी और रूहानी अमराज दूर हो जाते हैं और रिज़्क़ में बरकत होती है। ये वजीफ़ा ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए फ़ायदेमंद है जो ज़िंदगी की मुश्किलात में घिरे हुए हैं और जिन्हें रास्ता नहीं सूझ रहा। वजीफ़े का तरीका। इस वजीफ़े को करने का तरीका नहायत सादा है मगर इसकी तासीर बेहद ताकतवर है। एक गिलास पानी लें और मुकम्मल यकीन और खुशू व खुजू के साथ इस अमल को अंजाम दें। यह तरीका रिज़्क़, सेहत और सुकून के लिए बेहतर है। वजीफ़ा के मराहिल। इब्तदा दरूद पाक से करें। सबसे पहले दरूद शरीफ पढ़ें। दरूद पाक हर दुआ और वजीफ़े को कबूलियत के करीब ले जाता है। कम अज़ कम एक बार दरूद इब्राहिमी पढ़ लें, चाहे इसमें इजाफा कर लें। दरूद पाक एक ज़रिया है जो अल्लाह ताला की बारगाह में हमारे कलाम को पहुँचाता है। पहला वजीफ़ा या राज़िकू का विर्द है। अल्लाह ताला के सिफ़ाती नाम या राज़िकू को 11 मरतबा पढ़ें। ये नाम अल्लाह की तरफ से रिज़्क़ अता करने वाला है। इसकी बरकत से रिज़्क़ के दरवाजे खुल जाते हैं। ये वजीफ़ा उन लोगों के लिए बेहतरीन है जो माली मुश्किलात में घिरे हुए हैं या रोज़ी में बरकत चाहते हैं। जब हम अल्लाह को इस नाम के साथ पुकारते हैं तो यकीन रखें कि वो हमें अता करेगा जो हम तलब करते हैं। दूसरा वजीफ़ा या लतीफ़ू का विर्द है। इसके बाद या लतीफ़ू का विर्द करें। इसे 61 मरतबा पढ़ें। ये अल्लाह का वो नाम है जो नहायत मेहरबान और मुश्किल कुशा है। जब इंसान या लतीफ़ू कहता है तो उसकी मुश्किलात में अल्लाह की मदद शामिल हो जाती है। ये अमल तंगदस्ती को दूर करता है, हसद और नज़र के असरात ख़त्म करता है और दिलो दिमाग को पुरसुकून करता है। तीसरा वजीफ़ा या करीमू का विर्द है। या करीमू का विर्द करें। इसे 101 मरतबा पढ़ें। ये नाम अल्लाह के रहम और अता को पुकारने का ज़रिया है। इससे अल्लाह की मेहरबानी हासिल होती है और परेशानियों का खात्मा होता है। वजीफ़े का इख्तिताम दरूद शरीफ से करें। आखिर में दोबारा दरूद इब्राहिमी पढ़ें। दरूद पाक से वजीफ़े की कबूलियत में इजाफा होता है और अल्लाह के अंबिया कराम के साथ हमारी मोहब्बत और ताल्लुक़ मजबूत होता है। इस वजीफ़े के बाद पानी पर दम करें और इस पानी को खुद भी पिएं और घर वालों को भी पिलाएं। ये पानी जिस्म को शिफा और दिल को सुकून फराहम करेगा। इसकी बरकत से रिज़्क़ की कुशादगी होगी और बीमारियों से निजात मिलेगी। या लतीफ़ू की खासियत। एक अजीम आजमाइश का वाक़या। एक मशहूर वाक़या है कि हज़रत इब्ने उमैर, जो कि एक बड़े इबादत गुजार थे, जंगल में शिकार के दौरान एक सांप से मुलाकात करते हैं। सांप उनसे मदद मांगता है और कहता है कि वो उसे अपने दुश्मन से बचा लें। हज़रत इब्ने उमैर अल्लाह का नाम लेकर उस सांप की मदद करते हैं, लेकिन सांप उनसे फरेब करता है। इस दौरान हज़रत इब्ने उमैर अल्लाह ताला से या लतीफ़ू के नाम से मदद तलब करते हैं और अल्लाह उन्हें मौजज़ाना तौर पर दुश्मन सांप से बचा लेता है। इस वाक़े से ये सबक मिलता है कि जब इंसान पूरी ईमानदारी से अल्लाह को पुकारता है तो अल्लाह हर मुश्किल से निजात देता है। प्यारे दोस्तों, इसी तरह एक और वाक़या भी आपको बताते हैं। ये कहानी अहमद की है जो एक मेहनती और दयानतदार ताजर था। अहमद का कारोबार पहले तो बहुत अच्छा चल रहा था, लेकिन अचानक हालात ने पलटा खाया और उसे बहुत सी माली मुश्किलात का सामना करना पड़ा। उसके कारोबार में नुकसान होने लगा और कर्ज भी बढ़ने लगा। अहमद ने हर मुमकिन कोशिश की कि इस मुश्किल से निकल आए, लेकिन कामयाबी न मिल सकी। वो दिन रात फिक्रमंद रहता और उसके घर वालों का खर्च भी मुश्किल हो गया। एक दिन अहमद की मुलाकात अपने एक पुराने दोस्त खालिद से हुई जो बहुत खुश और पुरसुकून नजर आ रहा था। खालिद ने उसके चेहरे पर परेशानी देखी
اور پوچھا کہ معاملہ کیا ہے۔ احمد نے اپنی تمام مشکلات بتائیں۔ خالد نے اس کی باتیں غور سے سنی اور مسکراتے ہوئے کہا، احمد، اللہ کی رحمت بہت وسیع ہے اور اس کی مدد کبھی مایوس نہیں کرتی۔ میں تمہیں ایک وظیفہ بتاتا ہوں جو میں نے بھی آزمایا ہے۔ خالد نے احمد کو یا لطیفو کے ورد کا طریقہ بتایا اور کہا، ہر روز نماز فجر کے بعد اور نماز مغرب کے بعد 129 مرتبہ یا لطیفو کا ورد کرو اور اللہ سے اپنی مشکلات میں آسانی اور کاروبار میں برکت کی دعا مانگو۔ اللہ پر پورا یقین رکھو اور اس کے بعد دیکھو کیسے برکت ہوتی ہے۔ احمد نے خالد کے مشورے پر عمل کرنا شروع کر دیا۔ اس نے دل کی گہرائیوں سے یا لطیفو کا ورد کیا اور اللہ پر توکل کیا۔ چند دن گزرے کہ احمد کے کاروبار میں کچھ بہتری آنے لگی۔ اسے ایک پرانا کسٹمر ملا جس نے احمد کے ساتھ بڑا آرڈر دینے کا ارادہ ظاہر کیا۔ اس آرڈر کے ملنے سے احمد کے مالی حالات میں بڑی تبدیلی آئی اور اس کے کاروبار کو استحکام ملنے لگا۔ چند ہفتوں میں احمد کے قرض بھی ادا ہونے لگے اور اس کا کاروبار تیزی سے فروغ پانے لگا۔ وہ حیران تھا کہ کیسے اچانک اس کے حالات بہتر ہو گئے۔ اس نے خالد کا شکریہ ادا کیا اور اللہ کی بارگاہ میں سجدہ شکر بجا لایا۔ اس کے دل میں اللہ کی محبت اور یقین مضبوط ہو گیا۔ احمد نے اس واقعے کے بعد ہمیشہ یا لطیفو کا ورد جاری رکھا اور اسے اپنی روزمرہ زندگی کا حصہ بنا لیا۔ وہ جان چکا تھا کہ اللہ کی مہربانی اور لطافت ہر مشکل کو آسان بنا دیتی ہے۔ یا لطیفو کا ورد صرف ایک وظیفہ نہیں بلکہ ایک ذریعہ ہے جو انسان کے دل و دماغ کو اللہ کی محبت سے جوڑتا ہے۔ یہ نام ان لوگوں کے لیے خاص ہے جو دل کے سکون اور روحانی اطمینان کی تلاش میں ہیں۔ یہاں اس کے چند ایک فوائد کا ذکر ہے۔ یا لطیفو کے ورد سے رزق میں اضافہ ہوتا ہے اور غربت دور ہو جاتی ہے۔ یہ ان لوگوں کے لیے بہترین وظیفہ ہے جو مالی مشکلات سے دوچار ہیں۔ بیماریوں سے شفا، اس کا ورد کرنے سے جسمانی اور روحانی بیماریاں ختم ہوتی ہیں۔ یا لطیفو کا پانی پینے سے جسمانی صحت میں بہتری آتی ہے۔ دل و دماغ کو سکون، جو لوگ پریشانیوں میں مبتلا ہیں ان کے لیے یہ نام دل کو سکون اور راحت پہنچاتا ہے۔ یہ ذہنی دباؤ کو کم کرتا ہے اور انسان کو مثبت سوچ کی طرف راغب کرتا ہے۔ کچھ عرصے پہلے کی بات ہے، ایک شخص جو اپنی روزمرہ زندگی میں مالی مشکلات کا شکار تھا، اس نے ایک بزرگ سے مشورہ لیا۔ بزرگ نے اسے روزانہ یا لطیفو کا ورد کرنے کا مشورہ دیا اور اسے اس کی تاثیر کے بارے میں بتایا۔ اس شخص نے ہر روز ایک گلاس پانی پر ورد کیا اور پینے لگا۔ کچھ ہی دنوں میں اس کی زندگی میں حیرت انگیز تبدیلیاں آنا شروع ہو گئیں۔ اس کا کاروبار بہتر ہو گیا، مالی مشکلات دور ہونے لگیں اور اس کی زندگی میں سکون آ گیا۔ یہ واقعہ ہمیں اس بات کا یقین دلاتا ہے کہ اللہ کے ناموں میں واقعی برکت اور تاثیر ہوتی ہے۔ خواتین و حضرات، یہ وظیفہ ہمیں ایک خاص چیز سکھاتا ہے، وہ یہ کہ ہمیں اللہ کی مدد پر کامل یقین ہونا چاہیے۔ بہت سے لوگ یہ شکایت کرتے ہیں کہ ان کی دعائیں قبول نہیں ہوتی، مگر ہمیں اپنے ایمان کو مضبوط رکھنا چاہیے اور اللہ کی ذات پر مکمل بھروسہ کرنا چاہیے۔ یاد رکھیں، اللہ اپنے بندوں کی دعائیں سنتا ہے اور انہیں ان کی ضرورت کے مطابق نوازتا ہے۔ وظیفہ کرتے وقت چند باتوں کا دھیان رکھنا ضروری ہے۔ کامل یقین کے ساتھ عمل، یقین کا ہونا بہت ضروری ہے۔ جو بھی وظیفہ آپ کریں اسے مکمل یقین اور اعتماد کے ساتھ کریں۔ اللہ کی مدد پر بھروسہ رکھیں، شرعی حدود کا خیال رکھیں۔ کسی بھی وظیفے کو انجام دیتے وقت شرعی احکامات کا احترام کریں۔ یہ بات یاد رکھیں کہ وظیفے سے پہلے اور بعد میں اللہ کا ذکر اور عبادت میں مصروف رہیں۔ نیت کا اخلاص، عمل کرتے وقت اپنی نیت کو خالص رکھیں۔ جو بھی دعا کریں اللہ کے قریب ہونے کے لیے کریں اور اپنی نیت کو اچھا رکھیں۔ پیارے بھائیوں اور بہنوں، یہاں تک ہم نے یا لطیفو کے وظیفے کی طاقت اور اثرات کو تفصیل سے بیان کیا۔ اللہ تعالیٰ کی یہ صفاتی نام ایک خاص برکت رکھتے ہیں اور اگر ہم ان کا ورد یقین اور اخلاص کے ساتھ کریں تو زندگی میں ہمیں سکون اور راحت نصیب ہوگی۔ زندگی میں مشکلات کا آنا ایک عام بات ہے، لیکن ہمیں ان مشکلات میں اللہ کی طرف رجوع کرنا چاہیے اور صبر کا دامن تھامنا چاہیے۔ یہ وظیفہ ہمیں یہ یاد دلاتا ہے کہ اللہ کی رحمت اور فضل کبھی کم نہیں ہوتا، وہ ہر لمحے ہمارے ساتھ ہے۔ آخر میں ہم آپ کو مزید دعائیں اور اذکار بھی فراہم کر رہے ہیں جو روحانی سکون اور رزق میں اضافے کے لیے مفید ہیں۔ نمبر 1، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ یہ ذکر انسان کے دل و دماغ کو اللہ کی مدد پر مکمل بھروسہ کرنے کی ترغیب دیتا ہے۔ نمبر 2،
حسبناللہ ونعم الوکیل۔ اللہ کے صفاتی ناموں کا ورد۔ اللہ کے مختلف صفاتی نام جیسا کہ الرحمن، الرحیم، المالک، القدوس کا ورد بھی بے حد فائدہ مند ہوتا ہے اور انسان کی روح کو سکون فراہم کرتا ہے۔